हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चेलम के सिलसिले में लाहौर में मरकजी बाबा मैं जा रहा हूँ। पैसे लेकर इमाम हुसैन के हरम में जाकर डाल देना इंशाअल्लाह। और अपनी बीमार दादी के लिए दुआ करना कि वो ठीक हो जाए और हमारा सलाम कहना। अपना ख्याल रखना। खुदा हाफिज़। ए मेरे मौला या हुसैन है दिल पे लिखा या हुसैन है मेरी रग रग में रवा दरिया तुम्हारे इश्क का। ये मेरी जिंदगी तुमसे है, आंखों में रोशनी तुमसे है तेरे इश्क के दम से ही सांसों का सारा सिलसिला। خادم لك وافتخر كل العمر هذا الشرف مولاي. أمي وأبوي من الزغور قالوا نذور هايدي وانت الراي. في رجب ومرد زان يا حسين برو زيارة ومدن يا حسين هم بسمت يا وطن يا حسين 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 حسين. في رجب ومرد زان يا حسين برو زيارة ومدن يا حسين هم بسمت يا وطن يا حسين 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 حسين. ملايين مجانين وتنادي ما نعوفك والله حسينا بالحرقة. يا مسكينة تدرينا نعيش الموت بالخدمة. القلب ينصب ألف موكب وزواري القلب دمه. بهر موكب رسيد آغا نسيم كربلايتو ملائكة مزون بالا میان پایین